الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، فصلى الله عليه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا، إذ أبى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا واعصمنا من شرور أنفسنا، آمین یا رب العالمین. حضرات، آپ کو یاد ہوگا پچھلی مرتبہ سورہ کہف کی ابتدائی 8 آیات کا خلاصہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا، اور وہ اصلاً رمضان سے پہلے جو ہمارے جمعے ہمیں یہاں میسر آئے تھے تو 3 جمعوں کا خلاصہ تھا. لیکن جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہمیں سورہ کہف کا مطالعہ کرنا ہے، اس مناسبت سے بھی کہ جمعے کے دن کی خصوصی اہمیت، اس کی فضیلت اپنی جگہ مسلم ہے، جس کے بارے میں حضور نے فرمایا الجمعہ تو عید المسلمین، یہ تو مسلمانوں کے لیے گویا کہ ہفتہ واری عید ہے جسے سیلیبریٹ کرنا چاہیے. اور جیسا کہ عام طور پر تمام حضرات جو شریک ہوتے ہیں، نہا دھو کر، خوشبو لگا کر، اچھے کپڑے پہن کر وقت کے اوپر مسجد میں حاضر ہوتے ہیں، ایک خشوع و خضوع کی کیفیت بھی ہوتی ہے. تو سورہ کہف کا خصوصی تعلق، اس کے بارے میں پہلے عرض کر چکا، لہٰذا اسے ریپیٹ نہیں کروں گا. اور پچھلی مرتبہ کی جو میری گفتگو تھی اس کا بھی اگر مزید خلاصہ بیان کیا تو وقت اس میں بہت نکل جائے گا. صرف یہ بات ذہن میں رکھیے کہ مشرکین مکہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 سوالات کیے تھے، جن میں سے ایک سوال یہ تھا. حالانکہ مشرکین مکہ کے علم میں نہیں تھا اصحاب کہف کون ہیں، ان کی حقیقت کیا ہے، لیکن اہل کتاب جانتے تھے، اس لیے کہ وہی ہیں کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متبعین تھے، ان کا اتباع کرنے والے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ذرا جا کے اپنے رسول سے یہ پوچھ کر بتاؤ کہ اصحاب کہف کتنے تھے، کون تھے، ان کے احوال و واقعات کیا ہیں. تو بڑی تفصیل کے ساتھ یہ سورہ کہف میں تقریباً 2 رکوع مسلسل اور خاصے طویل رکوع ہیں، ان کا ذکر بیان کیا گیا، اور بہت ہی جسے آپ کہیے کہ ان لوگوں کی جنہوں نے سوال کیے تھے ان کی تشفی کے لیے وہ بات کافی تھی. آیت نمبر 8 سے، 8 ہم پڑھ چکے تھے، 9 آیت سے ہم نے مطالعہ شروع کرنا ہے انشاءاللہ، جتنا بھی اللہ کو منظور ہوا ہم اس میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے. زیادہ تفصیل میں جائے بغیر، اس لیے کہ جن حضرات کو بھی دلچسپی ہے ان موضوعات کے ساتھ، خاص طور پر تاریخی پس منظر اور محل وقوع، کون سا علاقہ تھا کہ جہاں وہ غار موجود تھا جس میں جا کر وہ لوگ روپوش ہوئے تھے جو دین توحید پر قائم تھے، تو انہیں میں مشورہ دوں گا کہ معارف القرآن اس کا مطالعہ کریں اور تفہیم القرآن کا مطالعہ کریں. بڑی تفصیل کے ساتھ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی بڑی تفصیل کے ساتھ ان واقعات کو جغرافیائی اعتبار سے بھی اور زمانی اعتبار سے بھی بیان کیا ہے. صرف ذہن میں نوٹ کر لیجئے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس دنیا سے رفع آسمانی کے بعد سن 70 عیسوی میں ٹائٹس رومی نے جو حملہ کیا تھا یروشلم پر، جس میں ہیکل سلیمانی کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی، تقریباً 130,000 یہودیوں کو قتل کیا تھا ایک دن میں. اس سے کوئی بڑے بڑے ویپنز موجود نہیں تھے،
بلکہ کسی شخص کو قتل کرنا اسی صورت میں ہوتا تھا کہ اسے ذبح کر دیا جائے. 130,000 کی تعداد, اور اس سے بھی تقریباً دگنے وہ تھے کہ جنہیں وہ کیپٹیوز بنا کر اور قیدی بنا کر اپنے ساتھ لے گیا تھا. اور اس کے بعد پھر وہاں حکومت جو قائم ہوئی تھی تو وہ رومیوں کی تھی. اب یہ سن 240 عیسوی میں وہاں ایک شہر چھاد تھا کہ جو اس علاقے میں ایشیائی کوچک کا علاقہ ہے, اسپین کا علاقہ اس کے ساتھ ملتا ہے, ترکی کا جو شمالی علاقہ ہے وہ اس کے ساتھ ملتا ہے. وہاں جو حکمران اس وقت فرما روا تھا اس کا نام ڈیکوکس تھا. یہ تمام باتیں جو ہیں مولانا مودودی نے اپنی رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر میں لکھی ہوئی ہیں, جیسا کہ میں نے عرض کیا جنہیں دلچسپی ہو اس کا ضرور مطالعہ کریں. بہرحال اس نے جو ہے ظلم و ستم کا اور تشدد اور تعذیب کا ایک بازار گرم کر دیا تھا ان لوگوں کے حق میں جو توحید پر قائم تھے, خود یہ بت پرست تھے. یہ بعد میں ہوا ہے کہ رومن امپائر جو ہے وہ ان بلاک انہوں نے کرسچینٹی اختیار کی ہے, اس سے پہلے تو بت پرستی تھی. لہذا کسی ایسے موقع پر جو ان کا جشن یا تہوار کا دن تھا تو جس بستی کے رہنے والے وہ نوجوان جن کا ذکر یہاں کیا جائے, جنہیں اصحاب کہف کے نام سے ہم جانتے ہیں, غار والے جس کے بارے میں قرآن بھی کہتا ہے, وہ چند نوجوان تھے جو وہ دعوت توحید کا علم لے کر اٹھے. اور اس کے بعد جب ان کے خلاف یہ فیصلہ کر دیا گیا جو بھی اس وقت کا دربار تھا فرما روا کی طرف سے کہ ان سب کو سولی پر چڑھا دیا جائے, تو پھر انہوں نے قصد کیا ہے اور جا کر جو ہے جو بھی مضافات تھے یا کافی دور کے فاصلے پر کسی غار میں جا کر وہ روپوش ہو گئے تھے, جن کی پوری سرگزشت جو ہے یہاں موجود ہے. اب اگر ہم اس کا مطالعہ کریں گے تو انشاءاللہ وہ تمام باتیں جو ہیں بہت ہی اختصار کے ساتھ میں نے گویا کہ زمانی اعتبار سے بھی, اور یہ بھی نوٹ کیجئے قرآن کہتا ہے کہ 309 سال یا 300 شمسی اعتبار سے اور قمری اعتبار سے 309 سال ان کے اوپر ایک گہری نیند اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مسلط کر دی تھی, اور اس کے بعد اللہ نے بیدار کیا. اور اس زمانے میں بڑی بحثیں ہو رہی تھیں اس بات کے اوپر کہ جب ہم مر جاتے ہیں مٹی میں مل کر مٹی ہو چکے ہوتے ہیں, جزو خاک ہو چکے ہوتے ہیں, ہمارا کوئی وجود کوئی عنصر باقی نہیں رہتا, ایلیمنٹس بھی ہمارے تحمیل ہو جاتے ہوتے ہیں, تو کیسے ممکن ہے کہ ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے؟ تو بعد الموت کے بارے میں جو ہمیشہ سے انسان جس گمراہی کے اندر مبتلا رہا ہے اس دور میں بھی یہ مباحثے بہت عام تھے. لہذا انہیں گویا کہ ایک جسے آپ کا یہ ٹریلر دکھا دیا گیا کہ وہ رب جو انسانوں کے اوپر 309 برس کی ایک نیند طاری کیے رکھتا ہے, کیا وہ اس پر قادر نہیں ہے کہ انسانوں کو دوبارہ زندہ کر کے انہیں محاسبے کے لیے اپنے سامنے کھڑا کر دے؟ جتنے بھی الہامی مذاہب ہیں ان سب میں ایمان بالآخرت کا ذکر ہے, اللہ پر ایمان ہے, رسولوں پر ایمان ہے, اللہ نے جو صحیفے اور کتابیں نازل کی ان پر ایمان ہے, اور پھر اس پہ مستزاد یہ کہ آخرت پر ایمان, مرنے کے بعد کی زندگی. لہذا یہ ایک گویا کہ ان کے لیے ایک مشاہدے کی بات تھی کہ تم یہ سمجھتے ہو شاید اللہ تمہیں دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا, جبکہ وہ قادر ہے اس بات پر کہ اس نے ان نوجوانوں کے اوپر جو ہے وہ نیند طاری کی اور وہ 309 برس تک جاری رہی اور اس کے بعد پھر انہیں بیدار کیا. اب ہم ان آیات کا مطالعہ شروع کرتے ہیں, اس سے انشاءاللہ درمیان میں بہت سی باتیں ہم پر واضح ہوں گی. ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا, یہ تو ممکن نہیں ہے کہ کسی ایک ہی نشست میں ہم اس پورے دو رکوعوں کا جو ہے مطالعہ مکمل کر لیں, لیکن جس قدر بھی ہو سکا انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اس کا ترجمہ اور ترجمانی اور بہت ہی اختصار کے ساتھ اس کی جو وضاحت ہے وہ پیش کر سکوں. ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا, کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ اصحاب کہف, یہ کہف کا لفظ یہاں آیا ہے, سورہ مبارکہ نام بھی سورہ کہف ہے. کہف اصل میں کہتے ہیں گہرے غار کو جو اندر سے جا کر کشادہ ہو جائے, ورنہ غار کا لفظ یہ عربی زبان کا لفظ ہے, اور غار وہ ہوتا ہے جو کشادہ نہیں ہوتا, تنگ ہوتا ہے, بمشکل ایک یا دو آدمی اس میں انٹر ہو سکتے ہیں, لیکن وہ غار جو اندر جا کر بڑا کشادہ ہو جائے اور وہاں جو ہے باقاعدہ کچھ لوگ جو ہیں استراحت بھی کر سکیں, ایک کشادگی موجود ہے, اسے کہف کہتے ہیں. انگریزی زبان کا جو کیو کا لفظ معلوم ہوتا ہے کہ یہ عبرانی زبان کا لفظ تھا کہف, وہی سے قرآن نے استعمال کیا,
اور یہی پھر انگریزی زبان میں کیو کا لفظ آ گیا غار. ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم، کیا تم نے یہ گمان کیا تھا کہ اصحاب کہف اور رقیم، یہاں رقیم کے لفظ کو نوٹ کیجئے، اس میں دو آراء ہیں، ایک تو یہ کہ وہ بستی کے جہاں یہ لوگ مقیم تھے اور جا کر پھر مضافات میں کسی غار کے اندر روپوش ہو گئے، اس بستی کا نام رقیم تھا، اور مولانا مدود رحمۃ اللہ علیہ نے اسی جانب اشارہ کیا ہے اور بہت سے تاریخی حوالوں سے یہ بات ثابت کی ہے کہ ایشیائی کوچک میں خلیج عقبہ کا جو علاقہ ہے وہاں کہیں یہ بستی موجود تھی جس کا نام رقیم تھا. تو ایک رائے تو یہ ہے، اور دوسری رائے یہ ہے کہ رقیم اصل میں رقم سے نکلا، جب 300 برس کی نیند کے بعد، یا 309 برس جیسا کہ میں نے عرض کیا، شمسی اور قمری تقویم کے اعتبار سے عددی ایک اس کے اندر فرق واقع ہو جاتا ہے، جب وہ بیدار ہوئے اور اس وقت تک عیسائی حکومت قائم ہو چکی تھی، اس سے پہلے رومن امپائر تھی اور انہیں کا فرما روا تھا دقوقس، یہ 240 اور 45 کا عہد ہے اس کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع آسمانی کے بعد، بلکہ عیسوی کہہ لیجئے. تو اس وقت جو فرما روا تھا اس نے پھر اس علاقے میں جہاں جس جغار میں جا کر یہ روپوش ہوئے تھے تو اس کے دہانے کے اوپر ایک تختی لگا دی تھی جن پر ان اصحاب کے نام موجود تھے. رقم، رقم کہتے ہیں لکھنا، لکھی ہوئی شے، رقیم وہ تختیاں کے جن کے اوپر ان کے نام لکھے ہوئے تھے. تو دونوں اصطلاحات قرآن حکیم نے استعمال کی ہیں، اصحاب کہف بھی اور اصحاب الرقیم بھی. کانو من آیاتنا عجبا، کیا یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بڑی بڑی نشانیاں جو اس پوری کائنات میں پھیلی ہوئی ہیں کوئی بہت عجیب ہی بات تھی؟ تم سمجھتے ہو گے اس لیے کہ تمہاری عقل جو ہے اس کو اپریشیٹ نہیں کر سکتی کہ کیسے ممکن ہے 300 برس ایک شخص جو ہے حالت نوم میں رہے، سوئی حالت میں رہے، اس دوران میں نہ وہ کچھ کھائے اور نہ کوئی جس کا معاملہ ہے، جو بھی کھائے گا تو بہرحال اس کو ایکسکریٹ بھی تو ہونا ہے نا، اور اس دوران میں کہیں وہ جاگے بھی نہ، ایک مسلسل نیند ہے جو ان کے اوپر قائم رہے. تو تمہاری عقل سے یہ بات بعید از قیاس لگتی ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کی خلاقیت اور اس کا جو اختیار ہے اس سے یہ بات کسی درجے میں بعید از قیاس نہیں ہے. اس سے کہیں بڑی بڑی نشانیاں اس کائنات میں تمہارے ہر چار سو پھیلی ہوئی ہیں. جس رب نے سورج کو بنا دیا جو زمین سے 8 لاکھ گنا بڑا ہے، اور جو حدت اور تمازت اور حرارت اس کے اندر موجود ہے، جس نے اس وسیع اور عریض کائنات کو بنا دیا، کیا وہ اس پر قادر نہیں ہے؟ جیسے کہ قرآن حکیم نے کہا ہے نا کہ کیا اس پر قادر نہیں ہے کہ تمہیں دوبارہ زندہ کر دے؟ پہلی مرتبہ کی تخلیق مشکل ہوتی ہے، جب دوبارہ اس کی تخلیق کی جائے گی تو آسان ہوگی، لیکن اتنی موٹی سی بات بھی جو ہے ان کی عقل میں نہیں سماتی. یہ سمجھتے ہیں کوئی بہت ہی انہونی سی بات ہو گئی تھی 300 یا 309 برس کی یہ طویل جو ایک نیند ان پر قائم رہی، یہ تو ہماری معمولی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اس اول فیت الکہف، اب یہاں گویا کہ وہ بیان شروع ہو رہا ہے، جبکہ اوا کے معنی آوا یاوی آتا ہے کوئی پناہ حاصل کرنا، جبکہ ان نوجوانوں نے پناہ حاصل کی ایک غار کی طرف، اور یہاں معلوم ہوتا ہے کہ وہ غار پہلے سے انہوں نے پلان کر لیا تھا کہ ہمیں جہاں کہاں جا کر رکنا ہے، کہاں جا کر قیام کرنا ہے، اس لیے کہ جو بھی جشن تھا، جو تہوار تھا، جن کے اس کے بارے میں جو بھی فرما روا اس نے فیصلہ کر دیا تھا کہ ان سب کو سولی پر چڑھا دیا جائے جو توحید کے علمبردار ہیں، اس لیے کہ وہ تو بت پرستی والے دین پر تھے نا. تو انہوں نے اپنے طور پر مشورہ کر کے الکہف کے معنی کیا ہے، یہ نہیں کہا کہ کوئی بھی غار، بلکہ یہ کہ کوئی غار جو ہے انہوں نے متعین کر لیا تھا جو کشادہ بھی تھا اور جس میں ایسی جگہ بھی موجود تھی جہاں جا کر استراحت کی جا سکتی ہو. تو جب انہوں نے ٹھکانہ پکڑ لیا، فتیہ نوجوانوں کو کہتے ہیں، فتن کا لفظ آتا ہے فا تا اور یا، وہ کسی ایک نوجوان کے لیے اس کے جمع کیا ہوگی، فتیتن. اس اول فتیہ تو الکہف، جبکہ وہ غار کے اندر اپنی وہ پناہ حاصل کر چکے اور وہاں جا کر وہ روپوش ہو گئے، فقالو ربنا آتینا من لدنک رحمہ، اب یہ ارادہ بھی کر لیا، عزم بھی کر لیا، بڑی ہمت سے انہوں نے کام لیا، اور اللہ تعالیٰ ہی نے انہیں یہ بات سجائی نا، اس لیے کہ اب یہ بہت بڑی نشانی بننے والے تھے آنے والے لوگوں کے لیے. تو انہوں نے اپنے رب کے حضور دعا کی، ربنا آتینا من لدنک رحمتا، اے پروردگار ہمیں خاص اپنی جناب سے رحمت عطا فرما دے، وہیئ لنا من امرنا رشدا، اور ہم نے یہ جو فیصلہ کیا ہے
تو ہمارے اس معاملے میں اب ہماری رہنمائی بھی فرما اور ہمارے لیے بہت آسانیاں پیدا فرما دے. ظاہر ہے بڑا مشکل تھا, اب جب دوبارہ وہاں سے اپنی بستی میں آئیں گے کو کھانے پینے کا سامان لینے کے لیے تو پہچانے جائیں گے. بستی والوں کو معلوم تھا کہ یہ تھے وہ کہ جو توحید کے علم بردار تھے اور جن کے بارے میں فیصلہ ہو چکا ہے انہیں سولی پر چڑھا دیا جائے. تو اب ظاہر ہے کہ سوائے اس کے کوئی اور پناہ انہیں نہیں ملی کہ اپنے رب کے حضور دعا کرتے ہیں, پروردگار ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما دے, ہم نے فیصلہ کر لیا ہے اب ہم یہاں آ گئے ہیں. اور رب کی رحمت اور آسانیاں کس اعتبار سے ہوئی اس کا ذکر آگے آ جائے گا. وَحَيِّ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا, اور ہمارے اس معاملے میں جو ہم نے طے کر لیا ہے اس میں ہماری طرف اپنی جانب سے جو ہے بہت ہی آسانی اور ہدایت کا معاملہ ہمارے لیے فرما. فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا. اس کے بعد یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف زمین لی ہے کہ ہم نے ان کے کانوں پر ضرب لگائی. ضربہ کے معنی کیا ہے؟ زور سے مارنا بھی ہے اور ہلکے سے مارنا, جسے آپ تھپکی کہتے ہیں, تھپ تھپانا کہتے ہیں. اور آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچہ اگر رو رہا ہے تو ماں کی گود میں وہ جا کر اور ہلکا ہلکا جو ہے کان کے قریب وہ تھپ تھپاتی ہے تو وہ سو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے گویا کہ وہی لفظ استعمال کیا کہ ہم نے ان کے اوپر جو نیند طاری کی ہے, تو جس طرح کوئی ماں اپنے بچے کو سلا دیتی ہے تھپ تھپا کر, تو یہی معاملہ ان کے ساتھ ہوا. فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا, اور پھر یہ کہ اس غار کے اندر جس میں وہ روپوش ہو چکے تھے ہم نے ان کے کانوں کو تھپ تھپایا, جس کی وجہ سے وہ گہری نیند میں چلے گئے. سِنِينَ عَدَدًا, اور پھر اس میں کئی برس بیت چکے. اب یہ کئی برس کتنے تھے اس کا ذکر آگے آ جائے گا. ثم بعثناهم لنعلم اي الحزبين احصى لما لبثوا امدا, اور پھر کئی برس کے بعد پھر ہم نے انہیں بیدار کیا. بعثناهم, ہم نے انہیں جگا دیا, وہ جو ایک بہت گہری نیند تھی اس سے بیدار کیا, تاکہ ہم جان لیں یا ہم واضح کر لیں اس بات کو. اي الحزبين احصى لما لبثوا امدا, کہ یہ جو اب طویل مدت ان کے اوپر گزری ہے وہ کتنی ہے, اور اس کے درمیان ان کے اندر جو اختلاف پیدا ہو چکا تو کون وہ لوگ ہیں جو صحیح اس کا شمار کر سکے. اختلاف تو پیدا ہو گیا تھا نا, اس لیے کہ آگے آ جائے گا کہ چند لوگ وہ تھے جنہوں نے کہا کہ ہم زیادہ سے زیادہ, ہاں نیند تو ہماری بڑی گہری تھی, بڑی طویل تھی, لیکن یہ کہ ہم معلوم ہوتا ہے کہ ایک دن یا کئی دن ہم سو گئے. اور بعض نے ممکن ہے یہ بھی کہا ہو کہ نہیں, اس سے کہیں زیادہ ہماری نیند تھی. تو یہ جو اختلاف ان کے درمیان تھا اس میں اللہ تعالیٰ واضح کر دے گا, بتا دے گا کہ کون لوگ وہ ہیں کہ جو گویا کہ مدت کے اعتبار سے صحیح جو بھی تعداد تھی ان برسوں کی اس تک پہنچے. نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ نَبَأَهُمْ بِالْغَيْبِ, اب یہاں سے وہ تفصیلی, یہ ابتدائی چار آیات تھی اس میں خلاصہ بیان کر دیا گیا کہ یہ کون تھے, جا کر کہاں روپوش ہوئے, اور اس کے بعد اب تفصیل آ رہی ہے. نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ نَبَأَهُمْ بِالْحَقِّ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, سوال کنہوں نے کیا تھا؟ مشرکین مکہ نے حضور سے اصحاب کہف کے بارے میں. تو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اصل واقعہ کیا ہوا تھا. نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ نَبَأَهُمْ, ان کے جو احوال ہیں وہ کتنے تھے تعداد میں اس کا بھی قرآن نے آگے ذکر کر دیا, جس میں گمان غالب یہ ہے کہ وہ سات کی تعداد تھی, اور کتنا عرصہ رہے اس کے بارے میں قرآن حکیم میں بیان کر دیا گیا کہ وہ 300 برس تھے یا 309 برس تھے, یا شمسی اور قمری تطمین کے اعتبار سے کہیں گے تو دونوں ہی اپنی جگہ صحیح ہیں. تو نحن نقص علیک نبأهم بالحق, اب ہم بیان کرتے ہیں آپ کے اوپر ان کے سوال کے جواب میں ان کا واقعہ یا ان کا قصہ جو بالکل درست ہے, 100% درست, اس کے اندر نہ کوئی مبالغہ ہے نہ کوئی ترمیم ہے. جو اصل واقعہ ہوا تھا وہ اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ دو طویل رکوع جو ہیں اب اس واقعے سے متعلق ہیں. انہم فتیۃ آمنو, انہم فتیۃ آمنو بربہم وزدناہم ہدا, وہ تھے چند نوجوان, یہاں بھی قرآن نے واضح نہیں کیا کتنے ہیں, آگے جا کے واضح ہو جائے گا, جو ایمان لائے تھے اپنے رب پر, توحید پر کاربند رہے. حالانکہ اس زمانے میں جو فرما روا تھا دقوقس, اس نے ظلم اور جبر کا جو بازار گرم کر رکھا تھا, اور وہ جبرن جو عیسائی تھے ان کو بت پرستی کی طرف کھینچ رہا تھا, لیکن یہ حق پر قائم رہے. تو انہم فتیۃ آمنوا بربہم, جو ایمان لائے تھے اپنے رب پر, وزدناہم ہدا, اور ہم نے ان کی ہدایت میں اور مزید اضافہ کیا.
یہ اضافہ کیا تھا کہ انہیں وہ جزم عطا فرمایا، وہ عزم عطا فرمایا، کہ انہوں نے گویا کہ پھر اس کے بعد طے کر لیا کہ ہم یہ کسی صورت میں، کتنے ہی لوگ ہوں گے کہ جو پہلے عیسائی تھے پھر وہ بت پرست بن گئے ہوں گے ظلم کی وجہ سے، آخر یہ ٹارچر جو دیا جاتا ہے تو کس لیے دیا جاتا ہے؟ تاکہ لوگوں کو جو ہے ان کے آبائی دین یا مذہب سے جو ہے برگشتہ کر کر جو بھی اس وقت کا دین ہے، جو بت پرستی والا دین تھا، اس کی طرف کھینچ سکیں۔ وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا، اور ہم نے ان کے دلوں کو بڑا مضبوط کر دیا تھا۔ ہمارے ہاں اردو زبان میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے مربوط، جو مستحکم ہیں، باہم جڑے ہوئے ہیں، تو دلوں کو ہم نے پوری طرح مضبوط کر دیا تھا، ثابت قدم کر دیا تھا، اور ان کے دلوں پر اللہ تعالیٰ نے وہ سکینت بھی نازل کی اور وہ اطمینان اور سکون بھی نازل کیا کہ ہم نے اپنا معاملہ اپنے رب کے سپرد کر دیا۔ وَأَوْفَوْا أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، اور ہمارا رب ہم سے بڑھ کر ہمارا بہتری جاننے والا ہے۔ تو انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم، اور ہم نے ان کے دلوں میں ایک بڑا جزم پیدا کر دیا تھا، مضبوط کر دیا تھا ان کے دلوں میں۔ از قامو، جب کہ وہ کھڑے ہوئے، فقالوا ربنا رب السماوات والارض، اور وہی بات جو توحید کی بات ہے۔ اس قامو سے مراد دو چیزیں مراد ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ کہ کوئی جشن کا دن تھا جس میں انہوں نے فیصلہ کیا اور یہ کلمہ حق جو ہے وہ سر بلند کر دیا، اس وقت جو بھی لوگ تھے انہوں نے یہ سمجھا ہوگا بڑے سر پھرے قسم کے لوگ ہیں، یہ تو ہمارا آبائی دین جو بت پرستی والا چلا آ رہا ہے اس سے برگشتہ ہیں، اور نہ صرف برگشتہ ہیں بلکہ اعلان جو ہے وہ توحید کے علم بردار بن گئے ہیں۔ اور دوسرا یہاں یہ بھی مراد ہے کہ اس قامو، جبکہ وہ اٹھ کھڑے ہوئے ایک خاص مشن کو اپنے ذہن میں لے کر، اور وہ مشن کیا تھا کہ ہم اب اس بستی کو خیر بات کہہ کے کہیں جا کر جنگلوں کے اندر یا کسی بڑے غار کے اندر، کشادہ غار کے اندر جو ہے ہم روپوش ہو جائیں گے۔ فقالوا ربنا رب السماوات والارض، تو انہوں نے کہا کہ ہمارا رب تو وہ ہے جس نے زمین و آسمان کی تخلیق فرمائی ہے، اسی نے ہمیں پیدا کیا، اس زمین و آسمان کا جو اصل رب ہے، جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تم اپنا ماتھا ٹیکتے ہو اپنے ہاتھوں سے تراشیدہ بتوں کے سامنے، ہم تو اعلان براءت کرتے ہیں اس بات سے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ قصہ آپ کے ذہن میں آیا ہوگا جس میں انہوں نے کہا تھا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفہ، وہی اصطلاح، اس زمین و آسمان کا جو پیدا کرنے والا ہے، میں نے تو اپنے آپ کو اس کی بندگی کے لیے وقف کر دیا۔ حالانکہ اس زمانے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو نوجوانی کا دور تھا، اتوت بس پرستی بھی تھی، اسی طرح سورج کی پرستش ہو رہی تھی، ستاروں کی پرستش، پوجا پاٹھ ہو رہی تھی، یہ تمام چیزیں موجود تھی، آگ کی پرستش ہو رہی تھی، لیکن ان تمام چیزوں سے اعلان براءت کرتے ہوئے اپنے آپ کو مختص کر دیا، انی وجہت وجہی للذی، میں تو اپنے آپ کو یکسو کر رہا ہوں اس ذات کی طرف کے جس نے زمین و آسمان اس کائنات کو پیدا کیا۔ تو ربنا رب السماوات والارض، ہمارا رب تو وہ ہے جو زمین و آسمان کا خالق ہے، اس کا رب ہے، لن ندعو من دونہ الہا، اس رب کے سوا ہم کسی اور کو رب ماننے کو تیار نہیں، کسی اور کو اپنا معبود نہیں مانیں گے، لا الہ الا اللہ، کلمہ توحید تو یہ ہے نا، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، وہی ذات برحق عبادت کے لائق، اسی کی بندگی، اسی کے احکامات کی پیروی، تو ہم تو کسی اور کو نہیں پکاریں گے، ہم تو خدا واحد کو پکاریں گے۔ لقد قلنا اذن شططا، اگر کہیں ہم قائل ہو گئے اس بات کے، اور ہم نے وہی بات کی جو ہماری قوم کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے ساتھ بھی متعدد جو ہیں وہ دیویاں بھی ہیں، دیوتا بھی ہیں، بت بھی ہیں، اور اس طرح کتنے ہی خدا جو جھوٹے معبود انہوں نے بنا لیے تھے، اگر ہم بھی اسی کے قائل ہو گئے تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا جسارت کا معاملہ ہوگا، ایک بہت بڑا جھوٹ ہوگا جو ہم اللہ پر باندھیں گے، جسے قرآن حکیم کہتا ہے نا افتراء، کہ اللہ پر اس سے بڑھ کر جھوٹ باندھنا کیا ہوگا کہ کوئی اللہ کا بیٹا ہے یا فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں یا اللہ تعالیٰ نے اپنے خدا اختیارات جو ہیں فلاں دیوی یا دیوتا کو دے دیے ہیں، فلاں بزرگ کے حوالے کر دیے ہیں، اب اولاد حاصل کرنی ہے تو اس کے در پر جا کے جو ہے اس کا واسطہ دے کر اولاد حاصل کرو، یہ تمام جتنے بھی جسے آپ کا یہ رضائل موجود رہے ہیں ہمیشہ سے، ان تمام سے اعلان براءت کرتے ہوئے، لن ندعو من دونہ الہا لقد قلنا اذن شططا، اگر کہیں ہم نے بھی وہی بات کی جو ہماری قوم کے لوگ کہہ رہے ہیں تو یقیناً یہ بہت بڑا جرم ہوگا اور بہت بڑا جھوٹ ہوگا جو ہم اللہ پر باندھیں گے۔
هَاُولَاءِ قَوْمٌ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً، یہ ہماری قوم کے جو لوگ ہیں، اب دیکھیے جو توحید تک پہنچ چکا ہو تو وہ ان لوگوں کے بارے میں کیا رائے رکھتا ہے جنہوں نے دیویوں دیوتاؤں کو اپنا کارساز سمجھ لیا، حاجت روا سمجھ لیا، مشکل کشا سمجھ لیا، اور آج ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو قبر میں جو بزرگ دفن ہیں ان کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ شاید حاجت روا ان کے اختیار میں ہے، ان کے وسیلے سے کوئی بات کی جائے گی تو شاید وہ لازمن قبول ہو جائیں گے۔ اس زمانے میں یہ واسطے دیے جاتے تھے تو دیویوں اور دیوتاؤں کے دیے جاتے تھے، ہاؤلائی قومن تخذو من دونہ آلہ، ہماری یہ قوم جو ہے انہوں نے اللہ کے سوا اور کتنوں کو اپنا معبود بنا لیا، لولا یاتون علیہم بسلطان بین، یہ جس دین کے اوپر قائم ہے کیا اس کے حق میں کوئی دلیل، کوئی واضح اور روشن دلیل ان کے پاس موجود ہے؟ کسی نبی یا رسول نے یہ کہا ہو کہ اللہ نے فلاں کو جو ہے اپنے یہ اختیارات دے دیے ہیں، وہ ہماری حکومت میں، میری سلطنت میں، میرے امر میں، میری بادشاہت کے اندر وہ بھی میرا شریک ہے، کوئی دلیل اگر ہے تو پیش کرو، لولا یاتون علیہم بسلطان بین، اپنے اس باطل دین کے لیے کوئی دلیل کیوں نہیں پیش کرتے؟ فمن ازلم ممن افترا علی اللہ کذبا، وہی بات جو میں نے کی تھی، تو اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر افترا پردازی کرے، جو اللہ کے بارے میں جھوٹ بولے؟ یہ فرشتوں کو جب یہ قرآن نازل ہو رہا تھا تو مشرکین مکہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں سمجھتے تھے نا، قرآن حکیم میں کئی مقامات پر اس کا ذکر کیا گیا، تمہیں اپنے لیے تو بیٹے پسند ہیں اور اپنے خدا کو تم نے الاٹ کی تو بیٹیاں الاٹ کی، اور تم میں سے کسی کو اگر یہ خوشخبری دی جاتی ہے کہ اس کے گھر میں بیٹی کی ولادت ہوئی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے، منہ لٹک جاتا ہے، اور یہ عجیب بندر بانٹ ہے، کیا تقسیم ہے تمہاری کہ تم نے اللہ کو بیٹیاں الاٹ کر دی؟ تو یہ تو گویا کہ ان کے عقل کا ماتم کیا جا رہا ہے نا، تو اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر افترا باندھ رہا ہو، جھوٹ باندھ رہا ہو؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ، اور اب جب کہ تم فیصلہ کر چکے، اب یہ باہم ان کا آپس کا ایک مکالمہ ہو رہا ہے، اب تم نے فیصلہ کر لیا ہے، اپنی اس بستی کو چھوڑ کر آ کر اس غار کے اندر روپوش ہو گئے ہو، جب تم نے ان سے الگ ہونے کا، اعتزال کسے کہتے ہیں، کسی سے الگ ہو جانا، قطع تعلق کر لینا، جب تم نے اپنی قوم اور اس دین اور مذہب سے قطع تعلق کر لیا، ان سے الگ ہو گئے، اور وما یعبدون الا اللہ، اور ان سے بھی جنہیں وہ اللہ کے ساتھ شریک قرار دیے ہوئے تھے، فاؤ الی الکہف کافی، تو اب گویا کہ فیصلہ کر لیا کہ اب ہم چلتے ہیں اس غار کی طرف، اور ٹھکانہ آوا یا بھی ٹھکانہ حاصل کرنا، اور ٹھکانہ پکڑتے ہیں اس کہف کی طرف، الکہف وہ خاص غار جو بڑا کشادہ تھا، ینشر لکم ربکم من رحمتہ، امید ہے کہ تمہارا رب تم پر اپنی رحمت کی چادر پھیلا دے گا۔ زائل جو توحید کا ساتھ دے گا تو کیسے ممکن ہے اللہ اس کی مدد نہ کرے؟ یہ تو عزم اور ارادہ کرنے کی بات ہے نا، آج بھی کوئی شخص اگر طے کرتا ہے کہ دین کے اوپر میں ثابت قدم رہوں گا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، یہ اللہ کی سنت ہے، اللہ کا قانون ہے، تقوی پر کے رستے پر چلو، کل جو شے بڑی آپ کو محال نظر آ رہی تھی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی فرما دے گا، اور ایسی جگہ سے آپ کے لیے اسباب فراہم کرے گا جو آپ کے کہیں وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، کہیں سان گمان میں نہیں، لیکن ابتدان وہ آزماتا ضرور ہے۔ اب جب ان اصحاب کہف نے ارادہ کر لیا اور اپنے آپ کو اس غار کے اندر روپوش کر دیا، تو اب اس میں وہ کہہ رہے ہیں تمہارا رب یقیناً تمہارے اوپر اپنی رحمت کی چادر پھیلا دے گا، ینشر لکم ربکم من رحمتہ ویہیئ لکم من امرکم مرفقا، اور ہمیں امید ہے اپنے رب سے کہ وہ تمہارے معاملات کے اندر بہت ہی نرمی اور آسانی فرمائے گا۔ ایمان کی بات ہے نا، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشا لب بام، ابھی حضرت ابراہیم کا بھی میں نے ذکر کیا ہے، ایک آگ کا کتنا بڑا علاؤ روشن کیا گیا تھا، اور کیا جرم تھا حضرت ابراہیم کا، توحید کے علم بردار تھے، اور اللہ نے موقع بھی انہیں ایسا بہم فرما دیا کہ ان کا جو سب سے بڑا معبد تھا وہاں گھس گئے، اور وہاں جو بھی ان کی دیویاں دیوتا تھی، قرآن حکیم میں تفصیل سے وہ واقعہ موجود، لیکن عزم اور ارادہ اور ثابت قدمی تو تھی نا، پھر اللہ تعالیٰ رستے پیدا فرماتا ہے۔
وَيُحَيِّ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُم مِّرْفَقًا، اور تمہارے اس معاملے میں اب جو آئندہ جو کچھ ہونے والا ہے، تمہارا رب یقیناً تم پر اپنی رحمت کی چادر جو ہے وہ بھی سائے فکن فرمائے گا، اور ساتھ ہی تمہارے لیے اس معاملے میں بڑی آسانی پیدا فرما دے گا۔ وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَت تَّزَاوَرُ عَن كَهْفِهِمْ، اب دیکھیں یہ ابھی خدائی تدبیر ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ 300 یا 309 سال جو ہے وہ حالت نوم میں رہے ہیں، ان کا سلیپنگ پیریڈ تھا۔ یہ سیون سلیپرز کے نام سے باقاعدہ ایک جو ہے باب موجود ہے، سر جیمز گبن ان کا نام تھا جنہوں نے اپنی کتاب لکھی تھی، اور یہ بات ہے کوئی تقریباً حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع آسمانی کے تقریباً 450-500 برس کے بعد کی، جبکہ یہ اصحاب کہف دوبارہ بیدار ہو چکے تھے، اور ان کے اوپر بعد میں پھر طبی موت بھی طاری ہوئی، اور پھر وہی غار جو ہے اس کے اوپر وہ تختی لگا دی گئی، اس میں جا کر روپوش ہو گئے اور طبی موت ان کے اوپر طاری ہوئی۔ تو یہ معاملہ جو ہے اس میں ہسٹوریکلی بھی اس کا ذکر ملتا ہے۔ ایک اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام والی بائبل، اس میں ذکر موجود نہیں ہے، لیکن نیو ٹیسٹمنٹ جو ہے، جو نیا ایڈیشن ہے جس میں حضرت مسیح علیہ السلام کے رفع آسمانی کے بعد جسے جو ہے مرتب کیا گیا، اس کے اندر وہ موجود ہے، اور اسی کا حوالہ وہ جو بڑا سینٹ ان کا ہے پادری جیمز گبن، اس کا غالباً نام ہے، اس نے اپنی کتاب کے اندر ذکر بھی کیا ہے۔ تو وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَت تَّزَاوَرُ عَن كَهْفِهِمْ، اور تم دیکھتے ہو سورج کو، اب یہ خدائی تدبیر ہے کہ بہرحال سورج جب نکلتا ہے اور جس پہاڑ کے یا جس غار کے اندر یہ روپوش تھے وہ معلوم ہوتا ہے، گویا کہ قیاس یہی ہے، گمان یہی کہا جاتا ہے کہ وہ نارتھ اوپن تھا، تو سورج کی شعائیں اس کے اندر تک نہیں جاتی تھی۔ اگر وہ ایسٹ اوپن ہوتا یا ویسٹ اوپن ہوتا، تو ایسٹ ہوتا تو گویا کہ صبح کی گرمی جو ہے سورج کی وہ بھی اندر تک پہنچتی، اور اگر ویسٹ اوپن ہوتا تو شام کے وقت کی دھوپ جو ہے وہ اندر آتی۔ اللہ تعالیٰ نے ایسی تدبیر کی تھی جس کو یہاں بہت ہی خوبصورت الفاظ ہیں، صرف ترجمہ کر لیجئے، اور تم دیکھتے ہو سورج کو اذا طلعت، کہ جب وہ دھوپ نکلتی ہے، سورج جو طلوع ہوتا ہے، تزاور عن کہفہم، وہ بچ کر نکل جاتا ہے ان کے غار کے ذات الیمین داہنی طرف سے۔ اب نارتھ اوپن ہے تو گویا کہ داہنی طرف ایسٹ ہے کہ جہاں سے سورج طلوع ہوا، اور وہ اس غار کے اوپر سے ہوتا ہوا اس کے شمال میں، اس کے ویسٹ کے اندر جا کر وہ غروب ہو رہا ہے۔ تو تم دیکھو گے وترشم سا، تم دیکھتے ہو، یا اللہ تعالیٰ کی یہ تدبیر ہے کہ جب سورج طلوع ہوتا تھا تو اس غار سے داہنی طرف سے ہو کر اوپر سے نکل جاتا تھا، وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ، اور جب وہ غروب ہوتا تھا تو کنی کترا جاتا تھا اس کے شمال کی جانب سے۔ نارتھ اوپن ہوگا تو دونوں طرف سے گویا کہ یہ کیفیت ہوگی، اور اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے بہرحال وہاں جو کچھ بھی ان کے لیے، جو سانس بھی لے رہے ہیں، ان کے پورے سسٹم جو ہیں وہ بھی بالکل لائیو ہیں، نہ کچھ کھانا ہے، نہ پینا ہے، نہ کسی قسم کی کوئی قضاء حاجت کا معاملہ، کچھ بھی نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ ایک اپنی جو ہے قدرت کا ایک جو ہے مشاہدہ کرا دیا کہ سورج کو بھی اللہ تعالیٰ نے پابند کر دیا تھا کہ اس کی زیادہ حرارت اور تمازت جو ہے اس غار کے اندر کتنا پہنچے، جس کی وجہ سے ظاہر ہے کہ پھر وہ پسینہ بھی ہوگا، اور پسینہ کہیں جم کے جو ہے اس میں بیڈ سورز بھی بن سکتے ہیں۔ اس کا ذکر آگے بھی آ جائے گا، جس پہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور تدبیر بھی فرمائی تھی کہ وہ مسلسل جو ہے وہ کروٹیں بدلتے رہے ہیں، اور یہ خاص معاملہ ہوتا ہے جو حضرات بھی بیڈ ریڈن ہوتے ہیں، آپ کو معلوم ہے جنہیں کوئی بھی پیرالیسس کا عارضہ ہو جائے، اب وہ ہل جل نہیں سکتے، تو اگر آپ ان کو کروٹیں نہ دلائیں اور ان کی پوزیشن کو چینج نہ کرے تو پھر بڑے بڑے بیڈ سور جو ہیں وہ پشت کے اوپر نمایاں ہو جاتے ہیں، جنہیں ہینڈل کرنا اپنی جگہ ایک بہت جان جوکھو کا کام ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے گویا کہ ان کی حفاظت اس طرح بھی کی، جیسا کہ آگے آ جائے گا، کہ ہم انہیں دائیں طرف بھی اور بائیں طرف بھی کروٹیں بھی دلاتے رہے، تاکہ اس کے نتیجے میں اگر کروٹیں نہ ہوتی تو جو بھی ان کے اندر ایک معاملہ ہو سکتا تھا اور وہ ڈیبری جو ہے وہ پیدا ہو سکتی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان سے بھی ان کو محفوظ رکھا۔ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْ، اور وہ تھے اس غار کے اندر گہرائی میں، کھلی جگہ پر، فجوہ ایک جو گویا کہ وسیع جگہ جہاں جا کر کوئی شخص جو ہے وہ آرام کر سکتا ہے، چند اشخاص جو ہے وہاں لیٹ سکتے ہیں، سو سکتے ہیں۔ ذَلِكَ مِنْ آیَاتِ اللَّهِ، اب یہ اللہ کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی تھی۔ مَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ، جسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے وہی ہے کہ جو ہدایت کے رستے پر ہے۔ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا، اور جسے اللہ تعالیٰ ہی گمراہ کر دے تو اب اس کے لیے نہ کوئی ہوگا ولی پشت بنا، اور نہ ہی اس کو راہ ہدایت دکھانے والی کوئی ذات، وہ ذات صرف اللہ کی ہے۔ یہاں پہلا رکوع جو ہے وہ اس واقعے سے متعلق وہ ختم ہوا۔ بہرحال جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، اس میں ہمارے لیے بھی
وہ جو ایمان بالآخرت کا جو ہم میں سے ہر شخص کے اندر ایک یقین ہونا چاہیے کہ وہ رب جو ہے مردوں کو زندہ کر سکتا ہے، وہ جو ہے حساب کتاب اور حشر نشر جو ہے وہ لازماً ہو کر رہے گا انشاءاللہ. بقیہ حصہ جو ہے اگلی مرتبہ ہمارے زیر مطالعہ آئے گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. حضرات پریس ریلیز سے متعلق جو ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. اس سے پہلے خاص طور پر ذکر کروں، یہ گندم کے حوالے سے واٹس ایپ کے ذریعے بھی یہ باتیں آپ تک پہنچ گئیں کہ جو امپورٹ کی گئی ہے لاکھوں ٹن، اور جس کے اندر پتہ نہیں کیا کچھ جو ہے کن کن لوگوں کے حصے لگے ہیں اور کیسا اس کا مارک اپ تھا، کتنا کچھ اس کے اندر جو ہے لوگوں نے اپنی جیبیں بھری ہیں. اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ ہماری اپنی جو فصل تھی گندم کی، وہ کسان کے جس نے دن رات محنت کی ہے، اور ایسا نہیں تھا کہ اس کی کوئی کمی ہو کوئی جس کی بنیاد کے اوپر وہ امپورٹ کرنے کی ضرورت پیش آئی ہو، لاکھوں ٹن گندم. اور یہ نگران حکومت کے عین ناک کے نیچے یہ کام ہوا. کن کن لوگوں نے اربوں کی تعداد میں، بعض تو کہتے ہیں اربوں ڈالرز ہیں، چلیے ڈالرز کو چھوڑیے روپے کی بات کیجئے، تو اس کے اندر جو پلفریج ہوئی ہے اور جس قسم کا معاملہ جو ہے ہوا خیانت کا ہوا ہے وہ اربوں کی تعداد تک جاتا ہے، اتنی بڑی رقم. اور اس پر جسے آپ کہیے مستضاد یہ کہ کسانوں نے اگر وہ کوئی احتجاج کرنا چاہا تو ان کے اوپر لاٹھیاں بھی برسائی گئیں اور ان کے ظلم و تشدد بھی کیا گیا. یہ سب کچھ ہو رہا ہے اس ملک خدا داد پاکستان میں. واقعہ یہ ہے کہ کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جس کا دل نہ دکھے ہی ہو، یہ اس لیے کہ ہماری بڑی پرائم جو بھی ہماری کراپ ہے اس کے اندر گندم ہے، اور وہ محنت جو ان لوگوں نے کی تھی کسانوں نے اور اس کا دھیا پانچا کر کے رکھ دیا، اتنی کم قیمت جو ہے وہ گندم کی مقرر کر دی کہ ان کے لیے سروائیو کرنا مشکل ہو گیا. اور جو وہ خرچہ کر چکے تھے اس کی، بہرحال اس کی دیکھ بھال بھی ہوتی ہے، فرٹیلائزرز بھی ہوتے ہیں، وہ پانی پہنچانے کے لیے بھی جو کچھ تگ و دو کی جاتی ہے، وہ تمام کا تمام جو ہے اتنی کم قیمت کے عوض. اور دوسری طرف جو امپورٹ کی گئی تھی بہت ہی کم قیمت میں، اس کو کتنے پرسنٹ اس کو بڑھا کر جو ہے وہ اس کو فروخت کر دیا گیا. اب یہ تمام ظلم ہیں کہ جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. اسی طرح ایک بہت بڑا ظلم جو اب ہو رہا ہے یہ قادیانیت کا معاملہ جس طرح آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور آج کی یہ پریس ریلیز جو ہے اس میں خاص طور پر اسی کو جو ہے وہ اس کو اصل جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا ہے. قادیانی مبارک ثانی کے خلاف مقدمہ کیا فیصلہ قرآن و سنت اور امتناع قادیانیت آرڈیننس کے تحت کیا جانا چاہیے. یہ بات امیر تنظیم اسلامی جناب شراب الدین شیخ صاحب نے ایک بیان میں کہی کہ قادیانی مبارک ثانی کے خلاف قرآن پاک کے ایک نام نہاد ترجمہ و تفسیر جس میں تحریف اور کذب پر مبنی قادیانیوں کے عقائد کا پرچار کیا گیا ہے، اس کی تشہیر عام، تدریس اور تقسیم کرنے کے جرم میں قانونی تقاضوں کے عین مطابق سیشن کورٹ میں مقدمہ چل رہا تھا. یہ حقیقت ہے. ملزم کی ضمانت کی اپیل کو لاہور ہائی کورٹ نے مسترد کر دیا، جس پر اس نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا. چیف جسٹس کی سربراہی میں دو رکنی بینچ نے انتہائی جلد بازی دکھائی اور مدعی کو سنے بغیر ہی ملزم کے حق میں فیصلہ سنا دیا. بادی النظر میں دینی تعلیمات، آئین پاکستان اور تعزیرات پاکستان کو پسے پش ڈال کر ملزم کے خلاف کیس ہی خارج کر دیا اور اسے بری کرنے کا فیصلہ سنا دیا. حقیقت یہ ہے کہ 7 ستمبر 1974 کو جب قادیانیوں کو پاکستان کی قانون ساز اسمبلی نے غیر مسلم اقلیت قرار دیا تھا، یہ بھٹو صاحب کا دور ہے، تو متعلقہ آئینی ترمیم کے بعد قادیانیوں کو شعائر اسلام کے استعمال اور ان کی توہین سے روکنے کے لیے 26 اپریل 1984 کو حکومت پاکستان نے امتناع قادیانیت آرڈیننس جاری کیا. یہ 1984 کی بات ہے، جس کی روح سے قادیانی نہ خود کو مسلمان کہہ سکتے ہیں اور اپنے مذہب کے لیے اسلامی شاعر اور اصطلاحات کا استعمال نہیں کر سکتے، اور جہاں وہ گو نماز یا جو بھی کرتے ہیں اس کو مسجد نہیں کہہ سکتے. بعد ازاں اس سلسلے میں بھی 295B اور 298B کو شامل کر لیا گیا، اور بعد ازاں قرآن پاک میں لفظی اور معنوی تحریف کی روک تھام کے لیے قانون سازی کی گئی، جس کی خلاف ورزی پر قادیانی مبارک ثانی کے خلاف مقدمہ چل رہا تھا. یہ پورا اس کا سینریو ہے. امیر تنظیم اسلامی نے کہا کہ ملزم نے مسلمانوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی ہے، جس کی ہرگز اجازت نہیں دی جا سکتی. انہوں نے چیف جسٹس صاحب سے مطالبہ کیا کہ وہ 6 فروری 2000
2024 کے فیصلے پر نظر ثانی کر کے اپیل کی اگلی پیشی کے لیے جلد از جلد تاریخ کا تعین کریں اور فیصلے میں جو شرعی و قانونی اور آئینی سقم موجود ہے اس کو فی الفور ختم کریں۔ اس حوالے سے عدالت عظمیٰ کے درخواست پر قرآن اکیڈمی لاہور سمیت متعدد معروف دینی اداروں، سقہ مذہبی اکابرین اور ممتاز قانون دانوں نے اپنی تجاویز چیف جسٹس صاحب تک پہنچا دی ہیں۔ عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے کسی ایسی شخصیت یا جماعت کو مشاورت میں شامل نہ کیا جائے جس کا قادیانوں کے حوالے سے موقف ملت اسلامیہ کے اجتماعی موقف سے مختلف ہو۔ انہوں نے کہا کہ امت مسلمہ عقیدہ ختم توحید پر مستعدی سے پہرا دے گی اور بوقت ضرورت تمام دینی جماعتیں اور عوام متحد ہو کر اس اہم ترین دینی ستون کے تحفظ کے لیے 1974 کی طرز پر پرامن احتجاجی تحریک بھی برپا کریں گے۔ ظاہر ہے یہ ختم نبوت کے اوپر جو ڈاکے جاتے ڈالے جاتے رہے ہیں اور اب پوری طرح مغربی جو ہے وہ قوتیں ان کی پشت کے اوپر ہیں اور اس میں جو ہے پوری سپورٹ ان کو حاصل ہے، جبکہ یہ معاملہ ہے کہ جس میں بہرحال جسے ناموس رسالت کہتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا ذکر تو قرآن حکیم میں موجود ہے، خاتم النبیین، تو اس کے اوپر یہ ڈاکہ ڈالنا اس کے لیے تو واقعتاً جو ہے ہر مسلمان کے، اور اسی زمن میں آپ کو معلوم ہے غازی علم الدین جو شہید ہیں ان کی شہادت ہوئی تھی تو پس منظر میں کیا تھا۔ یہ تمام چیزیں بہرحال ہمارے اس لیے لمحہ فکریہ بھی ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو توفیق عطا فرمائے کہ اس سلسلے میں جو ہے وہ راہ راست کا آگے بڑھ سکیں۔